बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास नंबर 3 है और आज हम सूरतुन नाज़िआत को पढ़ेंगे। आप जानते हैं कि लर्न कुरान लैंग्वेज जो कि हमारा दूसरा चैनल है, इसके ऊपर हमने ये सीरीज़ शुरू की है। 30 पारा स्टार्ट किए हैं हमने। यहाँ पर कलरफुल टेक्स्ट में आपके सामने रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसमें जो लफ्ज़ ऊपर अरबी में होंगे उसी कलर के नीचे तर्जुमे में आपको दिखाई देंगे इंशाअल्लाह। सूरतुन नबा हमारी हो चुकी, आज हम सूरतुन नाज़िआत को पढ़ेंगे। नाज़िआत नज़ा से है, यानी जब इंसान इस दुनिया से जा रहा होता है तो नज़ा की हालत में होता है ना, तो फरिश्ते रूह खींचते हैं। इसमें ये ज़िक्र है किस तरह तदबीर करते हुए जाते हैं, ईमान वालों किस तरह रूह खींचते हैं, काफ़िर और मुशरिकों के किस तरह रूह निकालते हैं, फिर सबक़त लेकर अल्लाह के पास जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने इन आयत में ये ज़िक्र किया है। फिर अल्लाह ताला ने क़यामत और जन्नत जहन्नम की हौलनाकियों का ज़िक्र किया है। फिर इंशाअल्लाह हम उसे देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा। वाव शुरू में जब भी आएगा अमूमन कसम के मीनिंग में आएगा, वरना वाव जो है हरूफ़ अत्फ़ है, यानी और के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। तो वाव कसम है। अन्नाज़िआत उन फरिश्तों की जो खींच लेने वाले हैं नज़ा के वक्त, यानी खींचते हैं। ग़र्क़ा डूब कर सख्ती से जान को, यानी वो फरिश्ते जो नज़ा के वक्त डूब कर सख्ती से इंसान की रूह को निकाल लेते हैं। मुफ़स्सिरीन ने यहाँ से मुराद लिया है वो शख्स जो मुशरिक, काफ़िर, बेनमाजी और दीन से दूर हैं, उनकी रूह इस तरह खींची जाती है, यानी सख्ती से। फिर अल्लाह ताला ने ईमान वालों का तज़किरा किया आगे, वन्नाशिताति नश्ता। वो फिर और नाशितात जो गिरह खोलते हैं, नाशितात जो गिरह खोल देने वाले हैं, नश्ता खोलना आसानी और नरमी से, यानी फिर उन फरिश्तों की भी अल्लाह ने कसम कही जो आसानी से और नरमी से ईमान वालों और मोमिनों की रूह निकालते हैं। गोया आसानी से उनकी गिरह खोलते हैं जिस्म और रूह की। वस्साबिहाती वाव और के मीनिंग में आएगा। साबिहात यानी कसम रिपीट हो रही है। वस्साबिहाती और कसम है साबिहात जो तैरने वाले हैं। सबहा तैरना, उनका तेज़ी से तैरना, यानी वो फरिश्ते जो तेज़ी से तैर कर जाते हैं ज़मीन पर, फिर ज़मीन से जो है आप ऊपर आसमान की तरफ जाते हैं। अल्लाह ने उनका ज़िक्र किया। फस्साबिक़ाति सबक़ा। फस्साबिक़ात पस जो सबक़त लेने वाले हैं, सबक़ा दौड़ कर, यानी सबक़त लेकर एक दूसरे से जाते हैं, सबक़त लेकर आसमान की तरफ। फ़ल्मुदब्बिराति अमरा। फ़ा का मतलब फिर आएगा, और मुदब्बिरात तदबीर है, तदबीर करने से है। फिर जो तदबीर करते हैं अमरा किसी काम की, नहीं अल्लाह जो उनको हुक्म देता है उसकी तदबीर करते हुए आते हैं या जाते हैं। यौमा जिस दिन तरजुफुर राजिफ़ा कांपेगी, राजिफ़ा कांपने वाली, यानी एक और ज़लज़ला आएगा ज़मीन का। एक तो सूर फूंका जाएगा, फिर एक ज़लज़ला आएगा। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जब ज़मीन को हिला दिया जाएगा और हिलाना उसका। व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा, और ज़मीन अपने बोझ को निकाल कर बाहर फेंक देंगी। तो इंशाअल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। तत्बा हुआ उसके पीछे आएगी। तत्बा इत्तबा से है ना, इत्तबा करना, पीछे आना। हम रसूलुल्लाह की इत्तबा करते हैं, इंशाअल्लाह पीछे आते हैं रसूलुल्लाह के तमाम अमूर के। अल्लाह हमें तौफ़ीक़ भी बख्शे। तत्बा हुआ उसके पीछे आएगी रादिफ़ा पीछे आने वाली, यानी एक और ज़लज़ला आएगा। लगातार ज़लज़ले आएंगे एक दूसरे के पीछे, यानी जहन्नम की हौलनाकी और क़यामत बर्पा करने का वक्त अल्लाह बयान कर रहे हैं। तत्बअुहा रादिफ़ा, और उसके पीछे आएगी एक पीछे आने वाली आवाज़। क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ा। क़ुलूब कुछ दिल, यौमइज़िन उस दिन, वाजिफ़ा धड़कने वाले होंगे। वाजिफ़ धड़कने को कहते हैं, कुछ दिल उस वक्त धड़क रहे होंगे। अब्सारुहा ख़ाशिआ। अब्सार बसीरत, आँखों की बसीरत उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। अब्सार आँखें, हा उनकी, ख़ाशिआ झुकी हुई होंगी। खुशू का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं नमाज में, आजिज़ी, आप उससे इसको जहन में रख लें। तो कुछ आँखें उस वक्त झुकी हुई होंगी, यानी उन लोगों की जो दुनिया में नाफरमान थे अल्लाह के। यक़ूलूना वो सब कहते हैं, यक़ूल कौल से है ना, आ हमज़ा का मतलब क्या आएगा, इन्ना के बेशक हम, लमरदूदूना ज़रूर लौटाए जाने वाले हैं, फ़िल हाफ़िरा पहली हालत में। यानी तंज़िया कहते थे कि अच्छा अगर क़यामत आएगी तो क्या हम दोबारा लौटाए जाएंगे। लेकिन अल्लाह ने फरमाया अंतुम अशद्दु ख़ल्क़न मिस्समाउ बना, तुम्हें बनाना ज़्यादा आसान है या सख्त आसमान को जो हमने बनाया है इसको बनाना ज़्यादा आसान है। तो अल्लाह जब पहली दफ़ा बना सकता है तो दूसरी दफ़ा तो वो चीज़ और आसान होती है। आइदा क्या जब कुन्ना कवन्ना ज़रबना की तरह, ये क्या कहते थे, हम हो जाएंगे, कुन्ना हम हो जाएंगे, यानी कुन फ़यकून से, कुन का मतलब हो जा, तो फ़यकून हो जाता है, तो कुन्ना भी उसी की फॉर्म है।
ہم ہو جائیں گے عظاماً ہڈیاں، ناخرہ بوسیدہ، کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے جب ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی؟ آپ تو یہ کہتے ہیں نا، پھر آخرت میں پچھتائیں گے۔ اللہ نے فرمایا قالوا، سب کہتی ہیں تلکا یہ، اذن اسی وقت، کرتن لوٹنا تو، خاسرہ خسارے والا ہوگا۔ اچھا یہ سب کیا کہتے ہیں؟ اچھا اگر ایسا ہے کہ ہماری بوسیدہ ہڈیاں ہمیں واپس مل جائیں گی اور ہم دوبارہ پہلی حالات میں آ جائیں گے نا، تو یہ تو بڑی خسارے والی بات ہوگی ہمارے لیے۔ یعنی تنزیہاً ایک بات کہہ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ ہماری حفاظت فرمائے ایسے بول سے۔ پڑھتے ہوئے بھی بندہ کانپتا ہے، کیسی کیسی باتیں وہ کرتے تھے ایمان والوں کو اور اللہ کو۔ تو کہتے تھے کہ یہ تو بڑے خسارے والی بات ہوگی اگر ہم نے دوبارہ اللہ کی طرف واپس جانا ہوا ہمارا۔ اللہ نے فرمایا فَإِنَّمَا، پس بے شک صرف ہی وہ، زجرتن ایک ڈانٹ ہوگی، واحدہ ایک ہی، فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، تو یکایک وہ بالساہرہ میدان میں ہوں گے، حشر میں ہوں گے۔ یعنی جب ایک زوردار ڈانٹ پڑے گی، قیامت کی ضرب پڑے گی، تو سارے اپنے آپ کو میدان محشر میں پائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے بیان کیا ہے کہ کیا تمہیں پہلے نبیوں کی باتیں تمہارے تک نہیں پہنچی؟ دیکھیں اللہ نے آگے کیا فرمایا، بڑا دلچسپ ہے۔ اللہ نے فرمایا هل اتاک حدیث موسیٰ، ہل کیا اتاک آئی آپ کے پاس، حدیث خبر، موسیٰ کی، کیا آپ کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی خبر نہیں آئی؟ اذ ناداہ، جب نادا پکارا اس نے، ربہ اس کے رب نے، بالواد المقدس، وادی مقدس میں، طوا میں، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وادی مقدس میں پکارا۔ اللہ تعالیٰ اس بات کا ذکر کر رہے ہیں اور اس کو حکم دیا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، اذهب کے جاؤ، الہ کا مطلب طرف آتا ہے، فرعون، تو جاؤ فرعون کے پاس، بے شک وہ کیا ہو گیا ہے، انه طغى، طغیانی سرکشی سے، جاؤ وہ سرکش ہو گیا ہے۔ فقل هل لك الى ان تزكى، فقل پس کہیے اسے، اے موسیٰ علیہ السلام جائے فرعون کے پاس اور اسے کہیے کہ حل لگا، کیا تو چاہتا ہے، تجھے یہ خواہش ہے، الی ربک، طرف اس کے رب کی، یعنی رغبت ہے تجھے، ان تزکا، کہ تو پاک ہو جائے، کہ اے فرعون کیا تو چاہتا ہے کہ تو پاک ہو جائے، تو تیرا تزکیہ ہو جائے، تو مسلمان ہو جا، وَأَهْدِيَكَ، اور میں اہدیہ ہدایت سے ہے، کا مطلب تیری، وَأَهْدِيَكَ میں رہنمائی کروں تیری، الی ربک تیرے رب کی طرف، فتخشا پھر تو ڈرے، یعنی تیرا تقوی تیرے اندر آ جائے، تو چھوڑ دے اس کام کو جو تو نے لوگوں کو ظلم کیے ہوئے ہیں لوگوں کے اوپر، اور لوگوں کے درمیان اپنی سکہ منوانے کی کوشش کر رہے ہو، تو تم اگر چاہتے ہو کہ میں تمہیں تزکیہ کی طرف لے آؤں، پاک کروں، تم ہدایت دوں، تو اللہ سے ڈرنے لگ جائے، کیا تو یہ چاہتا ہے؟ تو پھر اس نے آگے کیا کہا، فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى، پھر اس نے، رویت سے ہے جیسے میں نے سورۃ المعون میں سکھایا تھا اس چینل کے اوپر، فَأَرَاهُ پھر اس نے دکھائی اسے، آیت الکبریٰ، آیت کہتے ہیں نشانی کو، کبریٰ کہتے ہیں بڑی، کبیرہ صغیرہ ہم کہتے ہیں نا، چھوٹا بڑا، تو فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى پھر اس نے دکھائی اسے بڑی نشانی، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے اسے نشانیاں دکھائیں، یعنی بغل میں ہاتھ ڈالتے تھے اور ہاتھ چمکدار ہو جاتا، عصا بھی تھا، بہت سے معجزے تھے، فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ تو پھر اس آگے سے کیا کہا اس نے، فرعون نے، فَكَذَّبَ تو فرعون نے تکذیب یعنی جھٹلایا، وَعَصَىٰ اور نافرمانی کی، پھر نافرمانی کرتے ہوئے پیچھے پلٹا اور تدبیر کرنے لگا، کون سی، ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ، ثُمَّ کا مطلب پھر، ادبر پلٹا پیچھے کی طرف، یسعیٰ تدبیر کرنے کی کوشش، یعنی وہ کوشش کرنے لگا، کچھ کہتے ہوئے پلٹا، کہتا ہے ٹھیک ہے میں ابھی آتا ہوں، جیسے انسان کسی کو کوئی بات کہے تو کہتا ہے ٹھیک ہے میں بھی بتاتا ہوں، تو وہ پیچھے پلٹا اور کوئی کوشش کرتے ہوئے پلٹا، اور اس نے کیا کیا جا کر، فحشر فنادى، فحشر محشر، میدان محشر ہوگا، لوگ جمع کیے جائیں گے نا، تو فحشر پھر اس نے جمع کیا سب کو، فنادى پس پکارا، اس نے سب کو پکارا اور جمع کیا، کچھ اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا تھا، کیا اناؤنسمنٹ کی اس نے، کہنے لگا، فقال پھر کہا فرعون نے، نعوذ باللہ من ذالک، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب ہوں بہت بلند، اللہ اکبر۔ اس نے سب کو اکٹھا کیا اور پھر خدائی کلیم کر دی اور سب کے سامنے کہہ دیا کہ فقال انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، نعوذ باللہ من ذالک، فاخذہ اللہ تو پکڑ لیا اللہ نے اسے، نکال العذاب میں، نکیل ڈالنا، اونٹ کے نکیل ڈالتے ہیں نا تو سخت مصیبت میں مشکل میں ہوتا ہے، بھاگ نہیں سکتا، تو نکال الآخرت عذاب آخرت کے، والاولی اور دنیا کے، یعنی دنیا میں بھی اللہ نے اسے ذلیل کیا اور آخرت کا عذاب اس کے لیے ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، ان فی ذالک، بے شک اس میں عبرت ہے، لعبرتاً یقیناً عبرت ہے،
لمن یخشا، اس کے لیے جو ڈرتا ہے۔ تو اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پھر فرعون کو کیا کیا، فرعون کے ساتھ کیا ہوا، تو یہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے پیغام کو سمجھ کر اور اس سے آگے پھیلانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اسے پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔